अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात। मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को कनाडा से खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। नाज़रीन, मेरी आपसे इंतहाई मुअद्दबाना गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। शुक्रिया। नाज़रीन, आज जो वाक़या मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ, इंतहाई अफसोसनाक और कर्बनाक वाक़या है। वाक़या बयान करते हुए इंतहाई तकलीफ़ हो रही है। मुझे समझ नहीं आती कि पाकिस्तान जो है एक इतना अच्छा मुल्क है, लोग जो हैं अच्छे हैं, लेकिन इसके बावजूद जो है जब ऐसे वाक़यात सुनने को देखने को मिलते हैं तो दिल पसीज जाता है। बड़ी तकलीफ़ होती है कि ऐसे ऐसे वाक़यात जो हैं वो पाकिस्तान में किस तरह से रूनुमा हो जाते हैं। क्या पाकिस्तान में इंसानियत जो है वो मर चुकी है? नाज़रीन, वाक़या कुछ यूँ है कि पाकिस्तान का एक सूबा है, सूबा पंजाब। अब वहाँ पे एक शहर है जिसका नाम है मुज़फ़्फ़रगढ़। अब ये शहर जो है, ये जो पंजाब का जो सदर्न पंजाब है उसमें ये शहर जो है वो फॉल करता है। अब नाज़रीन, यहाँ पे एक इलाका है, उसका नाम है अलीपुर। अब अलीपुर के इलाके में वाक़या कुछ यूं रूनुमा होता है कि एक 14 साल का जवान बच्चा वो स्कूल में ज़ेरे तालीम है, लेकिन जिस दिन ये वाक़या रूनुमा होता है उसका फादर ये बताता है कि उस दिन उसका बेटा जो है वो स्कूल से छुट्टी करता है और उसके घर में उन्होंने कुछ बकरियां पाली होती हैं, तो वो उन बकरियों को घुमाने के लिए गांव के जो खेत हैं वहां पे वो ले जाता है चराने के लिए। अब वो खेत जो जिसके बारे में उसका फादर बच्चे का बताता है कि वो खेत वहाँ पे किसी किस्म की कोई फसल लगी हुई नहीं थी, बिल्कुल वो चटियल मैदान था। तो उसका बच्चा जो है वो उन अपनी बकरियों को वहाँ पे चराता है, वहाँ से बकरियाँ घास खाती हैं या जो भी उन्हें वहाँ पे कुछ खाने को मिलता है वो वहाँ से खाती हैं। जैसे कि आम तौर पे जानवर जहाँ घूमते फिरते हैं, जब उनको वहाँ से घास फूस मिलता है तो वो वहाँ से वो खा लेते हैं। तो इस तरह से उसी दौरानिए में वहाँ पे ज़िम्मेदार जिसकी वो ज़मीनें थीं, वो और उसके जो मज़ारे थे, उसके जो नौकर चाकर थे, वो वहाँ पे पहुँच जाते हैं। पहले तो वो ज़िम्मेदार और उसके जो साथी कारिंदे होते हैं वो उस बच्चे को ज़दोकोब करते हैं कि तुम अपनी बकरियों को हमारे खेतों में क्यों लेके आए हो। उसका बाप बताता है कि वो माजरत भी करता है, एक्सक्यूज़ हर तरीके से करता है, माफ़ी भी मांगता है, लेकिन वो ज़िम्मेदार, वो वडेरा उस लड़के को दबोच कर पकड़ कर उसको रस्सियों से बांध के उसे
ایک درخت پہ لٹکا دیتا ہے اور اس کے گلے میں جیسے پھانسی کسی کو دی جاتی ہے اور پھانسی کا پھندا جو ہے وہ گلے میں ڈالا جاتا ہے، تو اسی طرح سے رسا باندھ کے اسے گلے کے ارد گرد اس کو الٹا لٹکا دیا جاتا ہے۔ اور ناظرین پھر کیا ہوتا ہے آپ سن کے آپ دیدہ ہو جائیں گے۔ ناظرین، جس طرح سے کسی مجرم کو پھانسی کی سزا دی جاتی ہے، اس سفاک، اس ناہنجار ذمہ دار، اس ظالم ذمہ دار اور اس کے ساتھیوں نے اس کو موت کی ابدی نیند سلا دیا موقع پہ۔ اب ناظرین، جب یہ بات گاؤں میں نکلی تو اس کو رنگ دیا گیا کہ اس بچے نے خودکشی کی ہے، لیکن جب وہاں پہ مزید بات کھلی تو پھر پتہ چلا کہ اس ذمہ دار اور اس کے جو حواری تھے انہوں نے ایک چھوٹی سی غلطی کی سزا جو ہے اس بچے کو موت کے منہ میں ڈال کے دی ہے، کہ یہ بچہ صرف اس کی غلطی یہ تھی کہ یہ بکریوں کو گھمانے کے لیے، چرانے کے لیے اس کے کھیت میں لے گیا، جبکہ اس نے معافی مانگی ذمہ دار سے، لیکن اس نے معاف نہیں کیا، اور اس زندہ شخص کو اس سفاک ذمہ دار اور اس کے ساتھیوں نے علی پور کے گاؤں میں موت کے گھاٹ اتار دیا۔ یہ ہے ہمارا ملک، یہ ہے غریبوں کی عزت، یہ ہے غریبوں کی جان جس کا کوئی تحفظ نہیں ہے۔ یہ ملک اس لیے تو نہیں بنا تھا جہاں پہ غریب آدمی کی نہ عزت محفوظ ہو، نہ جان محفوظ ہو۔ اب ناظرین، سننے میں آیا ہے کہ ذمہ دار اور اس کے جو حواری ہیں ان کے اگینسٹ ایک FIR جو ہے وہ درج کر لی گئی ہے، لیکن ہونا کیا ہے، چند دنوں کے بعد یہ خبر دب جائے گی اور اس کا اب غریب آدمی جو ہے، جس کا جوان بیٹا جو ہے اس دنیا سے چلا گیا، وہ کیا کرے، وہ ذمہ دار کا کیا کر سکتا ہے۔ تو معزز ناظرین، میرے پاکستانیوں، یہ ملک میں انسانیت کی تضحیک اس طرح سے کیوں ہو رہی ہے؟ ہم اتنے بے حس، بے رحم کیوں ہو رہے ہیں؟ کیا وجہ ہے؟ ایک ہی ملک میں رہتے ہیں، ایک ہی ہمارا گروہ ہے، ہم کوئی مختلف نسلوں سے آئے ہوئے لوگ پاکستان میں نہیں بستے۔ اب جس ملک میں میں رہتا ہوں، مختلف نسلوں کے لوگ یہاں پہ بستے ہیں، مختلف کمیونٹیز کے لوگ یہاں پہ بستے ہیں، مختلف ملکوں کے لوگ یہاں پہ بستے ہیں، مختلف زبانیں بولنے والے لوگ یہاں پہ بستے ہیں، لیکن کبھی ایسا انسانیت سوز واقعہ نہیں ہوتا۔ تو میرے پاکستانیوں، خدارا انسانیت کی قدر کرو۔ غریب آدمی اگر کوئی غریب ہے، وہ خود سے نہیں ہے، وہ اللہ کی مخلوق ہے، اللہ نے اس کو بنایا ہے۔ کسی وقت بھی کوئی چینج آ سکتا ہے کہ وہ غریب بھی کسی ایسے مقام پہ پہنچ سکتا ہے، تو اللہ کی لاٹھی جو ہے وہ بے آواز ہے۔ میں یہاں پہ یہ ویڈیو وائنڈ اپ کرنے سے پہلے حکام بالا سے، جو مظفر گڑھ کے جو انتظامیہ ہیں، ان سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ خدارا اس ذمہ دار کو اور اس کے ساتھیوں نے جو یہ گھنونا فعل کیا ہے، جو اس بچے کو قتل کیا ہے، اس کو کڑی سے کڑی جو ہے اس ذمہ دار کو اور اس کے حواریوں کو کڑی سے کڑی جو ہے وہ سزا
ملنی چاہیے تاکہ آئندہ کے لیے اس علاقے میں کوئی بھی ذمہ دار جو ہے کسی غریب پہ اس قسم کے ظلم کے پہاڑ نہ توڑے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اس وقت آپ اپنے ہوسٹ ارشد شاہین کو کینیڈا سے اجازت دیجیے اور میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔